نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے ناظرین آج میں ایک بہت مجرب اور لاجواب روحانی عمل لے کے حاضر ہوا ہوں جو کہ ہیپاٹائٹس بی اور سی کے حوالے سے ہے ہر قسم کے یرکان کے حوالے سے ہے جن لوگوں کو ہیپاٹائٹس ہو چکا ہے چاہے بی ہے چاہے سی ہے ان لوگوں کے لیے آج ایک بہت مجرب اور لاجواب روحانی عمل لے کے حاضر ہوا ہوں تو شروع کرتے ہیں آج کے اپنے اس روحانی عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اگر کسی قسم کا آپ نے ہم سے اپنا روحانی علاج کروانا ہو اپنا روحانی عمل کروانا ہو تو نیچے دیے گئے نمبر پہ ہم سے رابطہ کر کے اپنا ہر قسم کا روحانی علاج روحانی عمل کروا سکتے ہیں ناظرین جس شخص جو کوئی شخص یرکان کے مرض میں مبتلا ہو گیا ہو چاہے ہیپاٹائٹس بی ہے یا سی ہے دوائی بھی اس کے اوپر کام نہ کر رہی ہو دوائی سے بھی آرام نہ آ رہا ہو تو وہ شخص اس روحانی نقش کو نماز فجر کی ادائیگی کے بعد باوضو حالت میں عرق گلاب اور مشک سے سفید کاغذ پر لکھ کر موم جامع کروا کر گلے میں ڈال لے انشاءاللہ تعالی ہر قسم کا یرکان 7 دنوں کے اندر ختم ہو جائے گا چند دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالی مریض صحت یاب ہو جائے گا بہت مجرب علاج ہے نقش مبارک آپ کو سکرین پہ نظر آ رہا ہے آپ نے اس نقش مبارک کو دیکھ لینا ہے اس کا سکرین شاٹ لے لیں اچھی طرح اس کو دیکھ لیں اور اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیں اسی ترتیب سے آپ نے اس نقش مبارک کو لکھنا ہے لکھ کر آپ نے موم جمع کر کے اپنے گلے میں ڈال لینا ہے انشاءاللہ تعالی 7 دن کے اندر اندر ہر قسم کا یرکان ختم ہو جائے گا بارہا کا ازمایا ہوا عمل ہے آپ بھی کریں آپ بھی ازمائیں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا روحانی عمل اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں اور اپنے تمام جاننے والوں کے ساتھ شیئر کر دیں ملتے آگے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک اجازت چاہتا ہوں اللہ حافظ